अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। सबसे पहले तो आज बात करेंगे फुल कोर्ट इजलास के एलामिये की, जिसमें हुकूमत के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़तरे की घंटियां बजी हैं। क्यों सिंबॉलिकली ये इजलास बहुत अहम था, और इसके बाद जो डिक्लेरेशन आया उसमें बिटवीन द लाइंस क्या कुछ तहरीर है, ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ मज़ीद तफसीलात सामने आई हैं कि हुकूमत क्या करने जा रही है। क्या वाकई 27वीं तरमीम पर बात हुई है, जो कल अहम मुलाकात हुई थी बिलावल भुट्टो की शहबाज शरीफ साहब से। और उसके बाद फिर ये भी देखा गया है कि ये सारे लोग जितने भी हुक्मरान इत्तेहाद के बड़े सरकर्दा लीडर्स हैं, अचानक से बैरून मुल्क रवाना होना शुरू हो चुके हैं। तो क्या खिचड़ी पक रही है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर उसके बाद जो अहम मुकदमात अब सुप्रीम कोर्ट में और फिर दीगर हाई कोर्ट्स वगैरह में भी ज़ेर समात हैं, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे, उनका क्या रिज़ल्ट होने जा रहा है। और फिर ये भी बात करेंगे कि क्या मरीम नवाज साहिबा ने गुफ्तगू की है, उसके ऊपर पीटीआई का क्या रिएक्शन आया। तो ये सब कुछ है आज के व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी यहाँ से बात का आगाज़ करते हैं कि फुल कोर्ट हुई, और फुल कोर्ट इजलास में एक ज़बरदस्त किस्म का मैसेज भी आ गया है। फुल कोर्ट इजलास पहले ही दिन आज चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब ने बुलाया, उनकी ज़ेर सदारत ये इजलास था। और इसमें जो बड़ी अहम बात थी वो ये कि दो जो एडहॉक जजेस थे सुप्रीम कोर्ट के, जिन्हें काजी साहब ने स्पेशली तैनात किया था, उन जजेस को आज के इस इजलास में शिरकत की दावत नहीं दी गई, ना वो शरीक हुए। तो आप कह सकते हैं कि वो तमाम इकदाम जो काजी साहब पहले कर रहे थे, उनको काफ़ी हद तक जस्टिस याया आफरीदी साहब ने अंडू किया है। जैसे कि उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की जो कमेटी की तश्कील थी वो बदली। इसी तरीके से उन्होंने अभी जो एडहॉक जजेस हैं उनको जिस तरीके से बिल्कुल फुल कोर्ट इजलास में शामिल नहीं किया। तीसरा, जो उन्होंने बेंचेस भी बनाए, उसमें भी उन्होंने जो एडहॉक जजेस थे उनको बिल्कुल आखिर में दो रुकनी एक उनका अलग से बेंच बनाकर और कुछ केसेस उनके सामने रखे, बाकी जो मेन केसेस थे वो बाकी बेंचेस के सामने रखे। तो ये चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंडिकेशंस हैं कि वो किस तरीके से काजी फायज़ ईसा साहब के इक़दामात से ख़ुद को एक डिस्टेंस पे रख रहे हैं, पहली चीज़। दूसरी जो चीज़ है बड़ी इंपॉर्टेंट वो ये कि इस इजलास में भी आमतौर पर ये देखा जाता है कि जो चीफ जस्टिस हैं वो सदर की जो कुर्सी होती है, यानी जो सदारत कर रहा होता है, उसके चेयर पे बैठते हैं, और बाकी जो लोग हैं वो उस जो उनकी टेबल है उसमें इर्द गिर्द बैठे हुए होते हैं। लेकिन आज की जो एक फ़ोटो जारी हुई है उसमें देखा जा सकता है कि चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब बाकायदा खुद अलग नहीं बैठे हुए बाकी जजेस से, बल्कि उनके दरमियान में ही मौजूद हैं। और एक कुर्सी खाली भी है जो सबसे बिल्कुल फ्रंट पर नज़र आ रही है, वो कुर्सी खाली भी है, जो कि गालिबन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की कुर्सी है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो कि इस वक्त उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद हैं, और आपको पता है कि इस वक्त वो सीनियर तरीन जजेस में से हैं। वैसे तो वही मोस्ट सीनियर थे, लेकिन अब नंबर 2 पे आ गए हैं क्योंकि जस्टिस याया आफरीदी बन गए चीफ जस्टिस। तो आज के इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी शिरकत की, और उनकी ये शिरकत बजरिया वीडियो लिंक हुई। तो ये एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जस्टिस याया आफरीदी साहब की इस फुल कोर्ट इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी शरीक हुए, जस्टिस मुनीब भी शरीक हुए। और उसके बाद ये जो इजलास था ये बड़े ज़बरदस्त माहौल में तकरीबन 1.5 से 2 घंटे जारी रहा, और उसके बाद फिर एक एलामिया भी जारी हुआ। इस एलामिया पर सबकी नज़र थी ख़ास तौर पर, क्योंकि इससे आइडिया होता कि किन किन उमूर पर बात हुई है। अब एग्जैक्टली क्या उन्हीं सिर्फ उमूर पर बात हुई है जो एलामिया में दर्ज हैं, या फिर उसके अलावा भी कोई बात हुई है लेकिन उनका जिक्र जो है वो एलामिया में नहीं है। ये एक इंटरेस्टिंग बात होगी जानना। लेकिन फ़िलहाल जो एलामिया है सिर्फ उसके ऊपर अगर हम नज़र दौड़ाएं, तो एक तो इसमें देखा जा सकता है कि एलामिया में इस बात का जिक्र किया गया है, इस बात पे फोकस किया गया है कि जो ये फुल कोर्ट इजलास था इसमें जो ज़्यादा एक चीज़ सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लमेटिक है, जिसका जिक्र भी बहुत ज़्यादा होता है, वो ये कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की तादाद बहुत ज़्यादा है, जो कि तकरीबन 60,000 के करीब है। और हुकूमत तो 26वीं आइनी तरमीम लाते हुए अदलिया में जो इस्लाहात की बात करती थी, जो आइनी अदालत या आइनी बेंच बनाने की बात करती थी, तो उसकी भी वजह यही बताती थी कि जी केसेस बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए एक अदालत अलग से
हो, जो आइनी मुकदमात देखे और बाकी जो सुप्रीम कोर्ट है वो दीगर मुकदमात देखे, क्योंकि केसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आज सबसे पहले जो है फुल कोर्ट इजलास में इन ऑनरेबल जजेस ने सबसे पहले इसी मसले की तरफ सबसे ज़्यादा तवज्जो दी है और प्रायोरिटी ये नज़र आ रही है कि जो ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात हैं उनको हंगामी बुनियादों पर फौरी तौर पर निपटाने की कोशिश की जाए। अगर आज के दिन की भी आप समातें चेक करें तो आप हैरान हो जाएंगे कि आज किस तरह तेज़ी से मुकदमात की सुनवाई हुई है और मुख्तलिफ बेंचेस ने बड़ी तेज़ी से दर्जनों मुकदमात को आज सुना है और उनके ऊपर कार्रवाई आगे बढ़ाई है। तो सुप्रीम कोर्ट में एक स्पीड नज़र आ रही है। पहले तो हम सुना करते थे शहबाज स्पीड, तो अब ये है आफरीदी स्पीड। तो ये हमें आज नज़र आ रही है सुप्रीम कोर्ट में, जहाँ पर बड़ी तेज़ी से आज मुकदमात को सुना गया है। और आज जो फुल कोर्ट इजलास हुआ उसमें भी इस बात के ऊपर खुसूसी तवज्जो दी गई कि किस तरीके से ये जो एक बहुत बर्डन है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात का, उसको ख़त्म करना है। और इस सिलसिले में जो फिर आज एक और सबसे इम्पॉर्टेंट और दिलचस्प बात है वो ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ही की तजवीज़ करदा जो एक पूरी प्लानिंग है, जो मंसूबा है, उसको इम्प्लीमेंट करने का फ़ैसला किया गया है। ये बड़ी दिलचस्प बात है। और अगर आप कुछ दिन पहले का मेरा एक व्लॉग देखें जिसमें मैंने ये जिक्र किया था कि मंसूर अली शाह साहब जब चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे तो उस वक्त भी उनको बहुत ज़्यादा लोग एडमायर करते थे, इसलिए कि वो अदालती इस्लाहात, इंतज़ामी मामलात जो अदलिया के थे वो बड़े बेहतरीन अंदाज में चला रहे थे और उन्होंने चला कर दिखाई। और जब वो अब भी अगर ये तरमीम ना आती तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बनते, तो सब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जब वो यहाँ सुप्रीम कोर्ट में भी चीफ़ जस्टिस बनेंगे तो बड़ी तेज़ी से आपको अदलिया में सूरत हाल बेहतर होती नज़र आएगी, आला अदलिया में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 26वीं आईनी तरमीम आई और उनका रास्ता रोका गया, उनको चीफ़ जस्टिस तो नहीं बनने दिया गया। लेकिन फॉर्चुनेटली जो नए चीफ़ जस्टिस हैं वो बजाय इसके कि वो उनको कोई साइड लाइन करते या उनको बिल्कुल उनके मशवरे या उनके तजर्बे से फ़ायदा ना उठाते, अपनी कोई ईगो का मसला बनाते, उन्होंने बड़ी फ़राख दिली से अपने दोनों जो सीनियर जजेस हैं, जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर अली शाह, उनको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में भी शामिल रखा है और आज के फुल कोर्ट इजलास में भी उनकी बात को खुसूसी अहमियत दी है। और यही वजह है कि एलामिये में 3 दफ़ा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जिक्र हुआ है और ये बाकायदा उसमें आखिरी पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो एक तैयार करदा प्लान है उसके मुताबिक जो ख़ास तौर पर ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात हैं उनको तेज़ी से निपटाने की तरफ जो है वो गौर किया गया है। तो ये शायद ऐसा भी मुमकिन है कि मंसूर अली शाह साहब इस पे ऑलरेडी वर्किंग कर रहे हों और इसी वजह से उनका एक प्लान जो था वो ऑलरेडी तैयार था जिसको वो इम्प्लीमेंट करना चाहते हों इन केस के अगर वो चीफ़ जस्टिस बनते, लेकिन वो नहीं हो सका। तो वही प्लान जो है वो जस्टिस याया आफरीदी साहब जो हैं वो अब इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं और उन्होंने कहा है कि उसी के मुताबिक हम आगे बढ़ेंगे। तो अब ये तो हो गया जो हमें सामने नज़र आया। अब बिटवीन द लाइंस की अगर बात करें या हुकूमत के लिए कौन सी परेशानी की बात है इसमें, उसके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी है। पहली चीज़ तो इसमें ये पता चलती है कि जो हुकूमत जस्टिस मुनीब अख्तर या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को बिल्कुल साइडलाइन करना चाहती थी, उन्हें देखना ही नहीं चाहती थी, उनको कंसीडर ही नहीं करना चाहती थी, वो तो फिर भी ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल लाइमलाइट में हैं। आज भी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दीगर मामलात में बिल्कुल डोमिनेट करते हुए नज़र आ रहे हैं, तो वो तो वहाँ पर हैं। दूसरी जो चीज़ कि अगर हुकूमत ये चाहती थी कि कोई जजेस की रिफ्ट की वजह से जैसे पहले वो फ़ायदा उठाती रही है तो ऐसी कोई रिफ्ट नज़र आती रहे, ज़ाहिर है जब आप जूनियर को ऊपर ले आएंगे, सीनियर को पीछे करेंगे तो कोई इंटरनल रिफ्ट्स जो हैं वो हो सकती हैं क्रिएट। लेकिन इसमें भी हुकूमत नाकाम हुई क्योंकि ना सिर्फ ये कि दोनों जजेस ने उनकी मंशा के मुताबिक इस्तीफ़ा नहीं दिया, बल्कि जजेस पहले से ज़्यादा यूनाइटेड नज़र आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज तमाम जजेस की बैठक ने ये पैगाम दिया है कि तमाम जजेस जो हैं वो यूनाइटेड हैं और वो आगे भी इसी तरह चलना चाहते हैं। उसका उन्होंने बाकायदा इस एलामिये में जिक्र भी किया और कहा है कि अगला फुल कोर्ट इजलास फिर 2 दिसंबर को होगा। मतलब ये कहने का कि अब ये रेगुलर इंटरवल पर फुल कोर्ट इजलास होंगे ताकि ना सिर्फ ये कि इंतज़ामी उमूर पर तबादला ख्याल होता रहे, मुशावरत होती रहे, बल्कि एक जायज़ा भी लिया जाता रहे कि पिछले पूरे महीने में हमने क्या किया, जो हमने चीज़ें डिसाइड की थी उस पर हमने किस हद तक इम्प्लीमेंट किया। तो ये अब नज़र ये आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं वो मिलकर इस सारी सूरत हाल में चलना चाहते हैं और एक यूनिटी का जो मैसेज है वो दे रहे हैं। तो जो अगर हुकूमत की कोई ऐसी मंशा थी कि कोई रिफ्ट रहेगा और ये फ़ायदा उठाते रहेंगे तो वो बज़ाहिर जो है कामयाब होती नज़र नहीं आ रही। जो तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि जो एक फोकस है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का वो नज़र आ रहा है कि जो ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात हैं उनके ऊपर ज़्यादा उनका फोकस है। आइनी बेंच या आइनी मुकदमात या आइनी जो सारी अदालत है या उसके ऊपर कौन से जजेस होंगे, इन तमाम चीज़ों के ऊपर
اوپر اس اعلامیے میں کچھ نہیں لکھا گیا، جس سے بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ اب یا تو یہ ایک جان بوجھ کر انہوں نے اس کا کوئی ذکر نہیں کیا کہ ٹھیک ہے آپ خود اس سے نمٹتے رہیں، اب چونکہ آپ نے یہ گند پھیلایا ہے 26ویں ترمیم میں خود ہی، اور اب آپ خود ہی اس میں الجھے ہوئے ہیں، تو اب آپ اچھا ہے کہ اس میں الجھے رہیں اور ہم اپنا فوکس جو ہے وہ عوامی مقدمات اور جو عوام کے براہ راست معاملات ہیں ان کی طرف رکھیں۔ تو انہوں نے یہ اس میں اپنے آپ کو الجھا کر کسی قسم کا کوئی تاثر دینے کی کوشش نہیں کی، اور یہ جو چیز ہے یقینی طور پر یہ خود حکومت کے لیے بھی پریشان کن بظاہر نظر آ رہی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو فل کورٹ اجلاس کے اعلامیے کے اندر کے علاوہ بھی نظر آ رہی ہیں۔ اب بظاہر حکومت کے لیے یہ پریشانی ہے کہ جن سے جان چھڑانی تھی وہ وہیں پر موجود ہیں، بلکہ پوری آب و تاب کے ساتھ چمک بھی رہے ہیں، لیکن حکومت کا اب مطمع نظر یہی ہے، اصل بات یہ ہے کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ آئینی بینچ یا آئینی مقدمات میں یہ جو سینئر جج صاحبان ہیں یہ موجود نہ رہیں، اور اب اس کے لیے حکومت ایک آخری کوشش کرے گی۔ اب وہ آخری کوشش کیا 27ویں آئینی ترمیم ہے یا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے آئینی بینچ جو بنائے گی اس میں اپنی طور پر یہ کوشش کر لے گی، یا پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں کچھ تبدیلیاں کر کے اس میں کوئی اپنے طور پر یہ کوشش کر لے گی۔ تو اب کافی چیزیں جو ہیں اس وقت حکومت مختلف آپشنز پہ غور کر رہی ہے، کیونکہ ایک تو جو انہوں نے 26ویں ترمیم کی اس میں بہت زیادہ سکم ہیں، بہت جھول ہیں، بڑی خرابیاں ہیں، اور ان کے بہت سے ایسے سوالات ہیں جن کے جواب نہیں انہیں مل رہے۔ تو پہلا تو ایک تو ان کو یہ پرابلم آیا ہوا ہے کہ لوگ ان سے سوال کر رہے ہیں کہ جی یہ کیسے ہوگا، یہ کون طے کرے گا کہ یہ آئینی مقدمہ ہے یا نہیں، یہ کون طے کرے گا کہ یہ آئینی مقدمہ بینچ میں جائے گا یا یہی ججز سنیں گے، اور پھر آئینی بینچ کا سربراہ کون کیسے لگائے گا۔ یہ تمام سوالات اپنی جگہ کھڑے ہوئے ہیں اور حکومت کے پاس ابھی فی الحال کسی بات کا جواب نہیں ہے، سوائے اس کے کہ ان کے اندر ایک بدنیت سی خواہش ہے کہ یہ جو تمام سینئر ججز ہیں وہ کسی طرح بھی ان تمام آئینی مقدمات سے یا حکومت کے جو مقدمات ہیں ان سے الگ ہو جائیں۔ تو یہ عجیب بے سروپا باتیں کر رہے ہیں، مطلب کل تو رانا ثناءاللہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جی جو سینئر ججز ہیں وہ اس آئینی بینچ کا حصہ نہ بنیں کیونکہ وہ متنازع ہو چکے ہیں، اور جو باقی ججز ہیں وہ اس لیے نہ بنیں کہ وہ غیر متنازع ہو چکے ہیں۔ تو بھئی پھر آپ آئینی بینچ میں کون بٹھانا چاہتے ہیں؟ مطلب آپ خود بیٹھنا چاہتے ہیں آگے، یا آپ اعظم نذیر تارڑ صاحب سے آئینی مقدمات کے فیصلے کروانا چاہتے ہیں، یا کس سے آپ نے پھر مقدمات سنوانے ہیں؟ ججز تو یہی ہیں، تو کیا آپ اس طریقے سے فیصلے کروانا چاہتے ہیں کہ جی جو ججز ہیں وہ اس لیے صرف فیصلے نہ کریں کہ جی وہ متنازع نہ ہو جائیں، تو پھر تو کوئی جج ہی نہ بنے۔ تو یہ ایک عجیب سی ان کی بات تھی اور سبھی اس کے اوپر حیران تھے کہ یہ کس قسم کی گفتگو ہے، لیکن اصل بات یہی ہے کہ خواہش کچھ ہے، اور آپ آئین اور قانون کو جتنا مرضی مروڑتے چلے جا رہے ہیں، اس خواہش کے مطابق جب انہیں لگتا ہے کہ چیزیں نہیں ہوں گی تو اس کی تکمیل میں پھر یہ اسی قسم کی گفتگو ہوتی ہے جیسی ہو رہی ہے۔ اب آج مرتضی وہاب صاحب یہ بتا رہے تھے کہ جی 27ویں آئینی ترمیم پہ کوئی بات نہیں ہوئی، آج عطا تارڑ صاحب نے بھی یہی بات کی، آج وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی یہی بات کی کہ جی آئینی ترمیم 27ویں نہیں آ رہی، اور جو میں نے آپ کو پچھلے دنوں بتایا بھی تھا کہ فوری طور پر آتی نظر نہیں آ رہی، ابھی ساری قیادت تو ان کی باہر گئی چلی ہے، تو آئینی ترمیم کیسے ہوگی؟ تو یہ تو بظاہر نظر نہیں آ رہی فوری طور پر، لیکن کچھ نہ کچھ یہ اس لحاظ سے سادہ قانون سازی میں پریکٹس اینڈ پروسیجر میں کچھ نہ کچھ کر کے کوشش کر رہے ہیں، کچھ وضاحتیں جاری کر کے کہ کسی طرح جو آئینی بینچ ہے اس کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیں تاکہ وہاں پہ انہیں پرابلم نہ آئے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی نے بھی ایک اچھی حکمت عملی بنائی ہے، اور انہوں نے جوڈیشل کمیشن میں جو 2 اپوزیشن کے نمائندے ہیں، ظاہر ہے پی ٹی آئی اپوزیشن میں ہے، تو انہوں نے یہ سوچا ہے کہ اس دفعہ بائیکاٹ نہیں کرنا بلکہ اس میں شامل ہونا ہے، اور انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ اپنے وہ ممبرز جو ہیں ان کے نام نامزد کریں گے، ایک میں بھی سینٹ سے ہو اور ایک قومی اسمبلی سے، لیکن 2 ممبرز جو ہیں وہ اپنے یہ نامینیٹ کریں گے اپوزیشن والے۔ تو یہ وہاں پر بھی انہیں ٹف ٹائم دینے کا سوچ رہے ہیں، کیونکہ جو جوڈیشل کمیشن کی آپ کو میں نے پچھلے ایک آدھ کسی ولاگ میں اس کی پوری تشکیل بتائی تھی اور یہ بھی بتایا تھا کہ بظاہر کس طرف نمبرز جو ہیں وہ زیادہ جا رہے ہیں، تو یہ بڑا کلوز کمپٹیشن ہے، ایک بھی جو ایک ووٹ ہے وہ ادھر سے ادھر ہوتا ہے تو صورتحال تبدیل ہو سکتی ہے، تو اس وجہ سے یہاں پہ میدان خالی چھوڑنا بے وقوفی ہوتی۔ تو یہ ایک اچھا فیصلہ پی ٹی آئی کی طرف سے کہ جوڈیشل کمیشن کے لیے انہوں نے اپنے ارکان کو نامزد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کا اظہار بھی باقاعدہ سلمان اکرم راجہ صاحب بھی کر چکے ہیں۔ آج وہ کافی ایکٹیو رہے، آج انہوں نے مختلف جگہوں پہ گفتگو بھی کی ہے، عمران خان صاحب سے گفتگو کا حال احوال بھی کہا، انہوں نے بتایا ہے کہ آج عمران خان صاحب بہتر حال میں تھے، اب ان کی شیو بھی ہو چکی ہے جو پہلے بڑی ہوئی تھی، اور سلمان اکرم راجہ صاحب بتاتے ہیں آج انہوں نے بلو کلر کی ٹی شرٹ پہن رکھی تھی، آج فریش لگ رہے تھے، موڈ بھی اچھا تھا ان کا۔ تو جو پچھلے دفعہ ملاقات ہوئی تھی اس میں چونکہ بہت ہی ناگفتہ بہ صورتحال میں ان کو رکھا گیا تھا، بہت ہی ناقابل بیان اور انتہائی
جس کو کہتے ہیں آپ کے غیر انسانی سلوک ان سے کیا گیا تھا، تو اس کی وجہ سے ظاہر ہے ان کی صحت پہ بھی اس کا اثر نظر آ رہا تھا، ان کی ظاہری حالت جو تھی اس پہ بھی اثر نظر آ رہا تھا. لیکن آج کچھ صورتحال بہتر تھی، تو آج وہ پہلے کی نسبت فریش نظر آ رہے تھے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب بھی اس کے اوپر مطمئن بظاہر نظر آئے. باقی اب ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں، تو ظاہر ہے گفتگو تو باہر آتی رہے گی عمران خان صاحب کی. لیکن آج انہوں نے جو کانٹروورسیز چل رہی تھیں، فواد چودھری، فیصل چودھری، ان کے اوپر زیادہ بات بھی نہیں کی. انہوں نے کہا کہ بس وہ معاملہ تھا، ختم ہو گیا، بس ٹھیک ہے. اور فواد چودھری صاحب کو دوسری طرف آج عمران خان صاحب کی طرف سے پیغام پہنچایا گیا فیصل چودھری صاحب کے تھرو کہ آپ نے زیادہ گفتگو نہیں کرنی، پارٹی کے معاملات پر گفتگو یا تنقید نہیں کرنی. تو انہوں نے بھی آج ایک میسج کیا ہے کہ جی میں اب خاموش رہوں گا. لیٹس سی کہ اب وہ کتنی عرصہ خاموش رہتے ہیں. لیکن یہ ایک چیز ہے کہ بہرحال انہوں نے فی الحال کہا ہے کہ عمران خان کا حکم ہے تو پھر ہم بھی خاموش ہو جاتے ہیں. لیکن ابھی ہلکی پھلکی جو ادھر ادھر سے گفتگو اور گولہ باری، چھوٹی موٹی بلا اشتعال فائرنگ ہے، وہ بھی ویسے جاری ہے. لیکن ہوپ فلی آگے آنے والے دنوں میں چیزیں بہت بڑی ہیں جو اسپیکٹرم پہ ہیں، تو اس کے لیے زیادہ سب ہمیں سیریس نظر آئیں گے. باقی جی 2-3 اہم چیزوں کی جو ہے درخواستیں لگ چکی ہیں. ایک تو آپ کو میں بتاؤں کہ آج بہت اہم کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس، جس میں عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی صاحبہ کی بریت کے لیے درخواست دائر کی گئی ہے. تو اس کی آج سماعت ہونی ہے. اس سے پہلے بھی اس کو کئی دفعہ فکس کیا گیا 3-4 مرتبہ، اور کبھی کچھ کی وجہ سے یہ سماعت ملتوی ہوتی گئی. لیکن فائنلی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کا 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرنے جا رہا ہے. اس سے پہلے جو آخری سماعت ہوئی تھی اس میں حتمی فیصلہ دینے سے روک رکھا تھا دونوں جج صاحبان نے، جو اس وقت احتساب عدالت کے جج وہاں پہ سماعت کرتے ہیں اڈیالہ جیل میں جا کر. تو اب آج جب یہ سماعت ہوگی تو اس میں کیا پیش رفت ہوتی ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. فوری فیصلہ تو ابھی نہیں آ سکتا، لیکن بہرحال کچھ دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا. اگر عمران خان صاحب کی اس مقدمے میں بریت ہو جاتی ہے نیب کے جو نئے لاز ہیں اس کے مطابق، تو پھر صرف توشہ خانہ کا ایک کیس ہوگا جس میں عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے. ادروائز کوئی ایسا کیس نہیں. ویسے تو اس کیس میں بھی اس وقت ان کی گرفتاری نہیں ہے، وہ ضمانت پر ہیں. لیکن اگر اس میں سزا سنا دی جاتی تو ظاہر ہے پھر الٹیمیٹلی ان کو جیل میں ہی رہنا پڑتا. لیکن اگر ان کی بریت ہو جاتی ہے اس کیس میں تو پھر جو نیب کا کیس ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ اب ساری اس کیس کی صورتحال ہے، اس لیے یہ بہت امپورٹنٹ کیس ہے. آج یہ بھی پی ٹی آئی کی طرف سے آفیشلی کہا گیا کہ سب لوگ اس کیس کی سماعت کے موقع پہ موجود رہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج اس اہم کیس کی سماعت ہونی جاری ہے. اس کے علاوہ توشہ خانہ کی ضمانت کی بھی درخواست ہے عمران خان صاحب سے. علی امین گنڈا پور صاحب نے جو ملاقات کرنی ہے انہوں نے بھی ایک درخواست دائر کر رکھی ہے. تو آج 2-3 اہم کیسز ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگے ہوئے ہیں عمران خان صاحب سے متعلق، پی ٹی آئی سے متعلق. دیکھتے ہیں ان کے اوپر کیا فیصلے آتے ہیں. اس کے علاوہ جو ایک اہم چیز ہے وہ یہ کہ آپ کو یاد ہوگا ملٹری کورٹ کہ جو ایک کیس کا فیصلہ دے چکی ہے سپریم کورٹ، اس پہ نظر ثانی پٹیشن جو ہے اس کے حوالے سے بھی کافی عرصے سے سماعت نہیں ہوئی تھی، اور جو لاسٹ سماعت ہوئی تھی اس میں صرف اسٹے سا دیا گیا تھا. اب اس کے حوالے سے کافی دیر سے خاموشی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے. بہت سے لوگ اس پہ بھی سوال کرتے تھے کہ یہ خاموشی کیوں ہے اور کیوں اس پہ کیس فکس نہیں ہو رہا. تو قاضی صاحب کی مہربانی کہ جی انہوں نے اس کیس کو فکس کبھی لگایا ہی نہیں سماعت ہونے پہ جلدی. اور دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی نے بھی اس لیے زور نہیں دیا کہ ان کا بھی خیال یہ تھا کہ ایک دفعہ قاضی صاحب اس سپریم کورٹ کی جان چھوڑ دیں، یہاں سے وہ چلے جائیں، اس کے بعد ہم اس کیس کے اوپر اور باقی اہم کیسز کے اوپر پرسو کریں گے. کیونکہ ان کا یہ ماننا تھا کہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے تو انصاف ویسے بھی نہیں مل سکتا، تو بہتر ہے کہ وہ چلے جائیں، اس کے بعد ہی ملٹری کورٹ کا کیس لگے. تو انہوں نے اب یہ ایک درخواست دائر کی ہے کہ اس کو ارلی ہیئرنگ کے لیے فکس کیا جائے، اور انہوں نے جو سماعت کے لیے ڈیٹ مانگی ہے ان کا کہنا ہے کہ نومبر کے فرسٹ ویک میں یا سیکنڈ ویک میں جو ہے اس کی سماعت ہو جائے. تو لیٹس سی اس کے اوپر ارلی ہیئرنگ کے لیے کیسے سماعت ہوتی ہے. پہلے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کے لیے آئینی بینچ بن جائے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے ہر چیز جا کے آئینی بینچ پہ پھنس جاتی ہے. اور آئینی بینچ کیسے بنے گا؟ جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوگا. اب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کب ہوگا؟ حکومت اس وقت ایک مخمصے کا شکار بہرحال نظر آ رہی ہے. البتہ اب یہ ضرور خبر آئی ہے کہ حکومت کی طرف سے نیمز مانگ لیے گئے ہیں. اسپیکر صاحب نے آج اپوزیشن کو، حکومت کو، سب کو کہا ہے کہ اپنے اپنے نام دے دیں تاکہ جوڈیشل کمیشن کو یہ نام بھجوا دیے جائیں. تو یہ اب چیزیں جو ہیں تھوڑی آگے بڑھانی تو پڑیں گی حکومت کو. اور جب یہ آئینی بینچ کا مسئلہ حل ہوگا تو پھر یہ سارے جو آئینی مقدمات ہیں یہ
وہاں جائیں گے، چاہے مخصوص نشستوں کی ریویو پٹیشن ہو، چاہے عمل درآمد والی پٹیشن ہو، چاہے یہ آپ کا ملٹری کوڈ کا مسئلہ ہو، تو ایسے جو دیگر مقدمات ہیں، سب سے بڑا تو اس وقت اہم مسئلہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پھر جا کے الٹیمیٹلی فکس ہوں گی ہیئرنگ کے لیے. تو لیٹس سی کہ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. باقی میاں صاحب جو ہیں وہ بھی لندن چلے گئے ہیں جی، اور بلاول بھٹو کے بارے میں بھی خبر آئی ہے کہ وہ پہلے دبئی گئے ہیں، آگے سے شاید وہ بھی امریکہ چلے جائیں. میاں صاحب لندن سے امریکہ روانہ ہو گئے ہیں. اسی طرح شہباز شریف صاحب بھی سعودی عرب روانہ ہو رہے ہیں. کچھ عرصے میں مریم نواز صاحبہ بھی لندن جا رہی ہیں. حمزہ شہباز آلریڈی لندن جا چکے ہیں. تو یہ سارا جو ہمارا حکمراں طبقہ ہے وہ میرا خیال ہے چھٹیاں کوئی منا رہا ہے اور سارے ادھر ادھر گئے ہوئے ہیں. لیکن امریکہ جانا میاں صاحب کا، اس کو سب لوگ بڑا امپورٹنٹ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی وہ کچھ اپنے علاج معالجے کی غرض سے جا رہے ہیں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ PMLN جو ہے وہ کچھ کنسرن ہے کہ جو آگے امریکن الیکشن آ رہے ہیں اس کے بعد کیا صورتحال بنے گی، اور وہاں پر اگر ٹرمپ کی حکومت آتی ہے تو اس صورت میں کیا جو جذبات ہیں امریکی حکومت کے وہ بدل جائیں گے اس موجودہ رجیم کے لیے. اور یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری بھی آگے امریکہ جائیں گے. تو یہ ایک ہو سکتی ہے کوشش وہاں پر کہ کسی طرح موجودہ جو سیٹ اپ ہے اس کے لیے حمایت امریکہ کی حاصل کی جائے، بھلے آئندہ جو بھی حکومت آ رہی ہو. تو ان کی کوشش یہ ہوگی کہ موجودہ سیٹ اپ کے لیے کوئی حمایت جو ہے حاصل کی جا سکے. تو یہ بھی ایک مقصد ہو سکتا ہے. باقی ان کا پرائیویٹ جو ایک چلتا رہتا ہے علاج معالجہ وغیرہ، وہ تو آپ کو پتہ ہے ان کو پاکستان کے ہسپتالوں میں پسند نہیں آتا، تو وہ تو ادھر ہی جا کے کرانا ہوتا ہے. تو وہ بھی ایک ان کا مقصد ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جی بڑی امپورٹنٹ ہیں. لیکن آج کے دن خاص طور پر آپ نظر رکھیے گا اس بات کے اوپر کہ ہائی کورٹ سے کیا فیصلے آئیں گے، اور پھر آگے جو خاص طور پر دیکھنا پڑے گا کہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کیا ہوتی ہے. یہ اب ایک اہم سوال ہے جو آنے والے دنوں میں ہمیں زیادہ ڈائریکشن سیٹ کرتا ہوا نظر آئے گا. تو آج کا فل کورٹ کا اعلامیہ تو یہی بتا رہا ہے کہ جو منصور علی شاہ صاحب ہیں بظاہر وہی جو ہے ڈومینیٹ کرتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر نظر آ رہے ہیں، اور باقی تمام ججز جو ہیں وہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے ساتھ مکمل تعاون بھی کر رہے ہیں. تو پھر آپ کو میں اپنی وہی لائن یاد کراؤں گی جو میں نے کچھ دن پہلے کہی تھی کہ یہ تمام ججز کا تعاون جو ہے وہ چیف جسٹس کو حاصل رہے گا، ان کی مشاورت حاصل رہے گی، اور یہ مل کے ہی معاملات کو آگے لے کے چل رہے ہوں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.